बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस रब करीम के बबरकत नाम से इब्तिदा है जो सब जानता है, जो एक है, जो बेनियाज है, जो न किसी से पैदा हुआ और न जिसकी कोई औलाद और न जिसकी कोई बराबरी कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल नूर ए नेमत पे खुश आमदीद कहता हूँ। ईद उल अज़हा की आमद है। लोग कुर्बानी की तैयारी कर रहे हैं और अपने लिए अपनी अपनी पसंद के जानवर खरीद रहे हैं। जिस बंदे की जितनी ज़्यादा तौफीक है वो अपनी हिम्मत के हिसाब से जानवर खरीद रहा है। अल्लाह ताला सब की कुर्बानियाँ कबूल फरमाए। कुर्बानी खालिस इस्लामी फरीज़ा है। इस बारे में इस्लाम में बहुत सारे हकामात हैं। वो तकरीबन जो भी बंदा कुर्बानी करता है अक्सरियत को उन हकामात का इल्म होता है। तो मैं ज़्यादा बरीके में नहीं जाऊँगा कि ये खालिस उलमाए कराम की चीज़ें हैं, वो बेहतर बता सकते हैं। और आजकल हर बंदे के पास इंटरनेट है, वो इंटरनेट से ये चीज़ें सारी देख सकता है कि कुर्बानी के लिए जानवर खूबसूरत होना चाहिए, उसमें कोई ऐब नहीं होना चाहिए और आपकी नीयत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा होनी चाहिए। ना कि आप ये सोचें कि मैं शो ऑफ करूँगा या लोगों को दिखाऊँगा। दिखावे की कुर्बानी फ़ौरन ज़ाय हो जाती है। अगर आप लोग बड़े जानवर में जिसमें 7 हिस्सेदारी हो सकती है, उसमें अगर आप में से किसी एक इंसान के दिल में भी ये दिखावे वाला ख्याल आया तो आप सातों की कुर्बानी ज़ाय हो जाएगी। तो कोशिश कीजिए, अव्वल तो आप हिम्मत रखते हैं तो अकेला जानवर लें। अगर आप हिम्मत नहीं रखते तो फिर अपने साथ वो वाले लोग मिलाएं जिनका आपको यकीन हो कि वो सिर्फ रज़ाए खुदाबंदी के लिए ये कुर्बानी कर रहे हैं। फिर भी वक्तन फ़वक्तन एक दूसरे को याद दहानी करवानी चाहिए कि ये जो हम कुर्बानी कर रहे हैं इसका ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की खुशनुदी से, ना कि हम इंसानों को दिखाने के लिए कर रहे हैं। तो इस तरह की और काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिन पे अमल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें कितने हिस्से आप कर सकते हैं, कितने घर में रख सकते हैं, कितने दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों को दे सकते हैं और कितने हिस्से पर हक गरीब और मसाकीन लोगों का है। ये सारी चीज़ें आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है अगर तो आप कुर्बानी का इरादा रखते हैं। क्योंकि जब इंसान नमाज पढ़ता है तो नमाज से पहले भी पूरा खुशू हुजू के साथ वज़ू करना पड़ता है, तैयारी करनी पड़ती है, तब जाकर नमाज कबूल होती है। तो इसी तरह कुर्बानी के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पे आपका अमल करना निहायत ज़रूरी है। अगर उनमें से किसी भी चीज़ पर अमल नहीं किया गया तो आपकी कुर्बानी ज़ाय हो सकती। तो इन चीज़ों से बचिए और अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए कुर्बानी का एहतमाम कीजिए। यहाँ एक बात बताता चलूँ, हमारे यहाँ अक्सर लोगों का एक जहन में चीज़ पक्की हो गई है और कहीं महफिल में आगे पीछे बैठते हैं तो अक्सर ये आपस में बातें करते हैं कि अगर इंसान इतनी ज़्यादा कुर्बानी करते हैं, ये कुर्बानी ना करें, ये सारा पैसा इकट्ठा करके गरीबों को दें तो शायद उम्मत में कोई भी गरीब मुसलमान ना रहे। उन लोगों से मैं अर्ज़ करता चलूँ, पहले कभी किसी टाइम में भी यही सोचता था, लेकिन बैरिया टाउन लाहौर में एक छोटी सी मस्जिद है। उस मस्जिद में एक दिन जुम्मा पढ़ने गया तो वो कोई डेंटल कॉलेज है, उसकी छोटी सी मस्जिद है। तो उसमें एक दिन जुम्मा पढ़ने गया, वहाँ एक मौलवी साहब हैं और मुझे लगता है कि वो उस कॉलेज के प्रोफेसर भी हैं। तो मतलब कि इस तरह के बेहतरीन वो मौलवी साहब थे। वो उनकी जो तकरीर वगैरह करते थे या कोई चीज़ समझानी होती थी वो इंग्लिश, पंजाबी, उर्दू, मतलब 2-3 ज़ुबानों में हर चीज़ को ट्रांसलेट कर समझाते थे कि कोई ऐसी बात किसी बंदे से रह ना जाए। तो एक दिन उन्होंने ये बात की थी और बहुत ज़्यादा दिल पे लगी कि जब आप कुर्बानी करते हैं तो ये अक्सर लोग आपको बताते हैं कि कुर्बानी से बेहतर है कि आप ये पैसे किसी गरीब को दे दें। तो उन्होंने इस चीज़ को इतना बेहतरीन अंदाज से एक्सप्लेन किया, वो आपको ही मैं बताता हूँ। उन्होंने कहा जी देखें, आपके ऊपर नमाज फ़र्ज़ है। अब अगर ज़ोर के टाइम पर आप फजर की नमाज पढ़ें तो ना आपकी फजर की नमाज होगी ना आपकी ज़ोर की नमाज होगी। आप नमाज के टाइम पर अगर तलावत कुरान कर रहे हों और सिर्फ वही करें, नमाज ना पढ़ें, तो आपकी तिलावत कुरान पाक का फ़ायदा नहीं। तो मतलब ये हुआ आसान अल्फाज में कि कोई भी इबादत है वो अपने वक्त पर फ़र्ज़ है और उसको अपने वक्त पर करना ज़रूरी है। अब जिस इबादत का जो वक्त है उस इबादत में उसी इबादत को करने से आपको बहुत ज़्यादा अजर व सवाब मिलेगा। ये नहीं कि आप इबादत के वक्त नवाफिल शुरू कर दें या कोई सदक़े खैरात शुरू कर दें तो इससे आपकी जो वो फ़र्ज़ इबादत है उसका कोई सवाब नहीं मिलेगा। मतलब ईद उल अज़हा पे कुर्बानी करना साहिब हैसियत लोगों पर वाजिब है। तो उस वक्त जो कुर्बानी करेंगे उस वक्त वही सबसे बेहतरीन अजर सवाब वाला अमल होगा। कुर्बानी के अलावा आप कोई भी काम करेंगे कुर्बानी की रिप्लेसमेंट में तो वो उस वक्त उसमें कोई मकबूलियत नहीं होगी, कोई उसका नेमल बदल नहीं होगा। मतलब कि उस चीज़ से ज़्यादा आपको किसी और चीज़ में सवाब नहीं मिलेगा। तो ये बात दिल को लगी
کہ یہ سال میں ایک دن آتا ہے، آپ کی اگر ہمت ہے، آپ کو آپ کی جیب یا آپ کا جو بینک بیلنس ہے وہ آپ کو اجازت دیتا ہے، تو آپ کے پاس سال کے 12 مہینے ہیں، آپ 12 مہینے میں کھل کر جی بھر کر لوگوں کی خدمت کریں، لوگوں کے ساتھ بھلائی کریں، وہ آپ کو بہت زیادہ ثواب ملے. لیکن جو یہ ایک دن اللہ تعالیٰ کی قربانی کے لیے مختص ہے، اس دن صرف قربانی ہوگی اگر آپ صاحب نصاب ہیں. آپ قربانی چھوڑ کر کوئی بھی دوسرا کام کریں گے تو آپ کو وہ قربانی جتنا ثواب نہیں ملے. امید کرتا ہوں کہ آپ کی بھی غلط فہمی دور ہو چکی ہوگی. میں تو اب اس چیز پہ ایگری ہوں اور میں مطمئن ہوں کہ جب قربانی کا دن ہو تو وہاں صرف قربانی ہی کرنی جائز ہے. تو قربانی کے علاوہ آپ کی اگر ہمت ہے، آپ نے 1 لاکھ روپے کا جانور لیا، تو آپ جانور لینے کے بعد 1 لاکھ روپے کسی غریب کی مدد بھی کر دیں، تو یہ آپ کے لیے ڈبل ثواب ہے. لیکن آپ اگر یہ سوچیں گے کہ میں قربانی نہیں کرتا، یہ پیسے کسی اور انسان کو دے دیتا ہوں، ہاں یہ ہے کہ زندگی اور موت کا سوال ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ نے مطلب کہ اسلام میں مجبوری میں ہر چیز پہ نرمی کا حکم دیا ہے. لیکن یہ بندہ اپنی روٹین بنا لے کہ آپ کے محلے میں کوئی غریب انسان ہو، آپ نے سال کے 12 مہینے اس کی مدد نہ کی ہو، لیکن قربانی والے دن آپ پیسے اٹھا کر اس کو دے دیں، ایسے نہیں ہو. آپ کے محلے میں کوئی غریب انسان ہے، کوئی ایسا بندہ ہے جو غریب ہے، تو اس کو آپ وقتاً فوقتاً مدد کرتے رہیں، لیکن قربانی کے ٹائم پر صرف قربانی ہی جائز. اس کے علاوہ ایک اور چیز، اکثر لوگ قربانی کا جانور لے کے آتے ہیں، اس کو گلیوں میں گھماتے ہیں، اس کے اوپر کافی پھول پتیاں اور بڑا کچھ ہوتا ہے. یہاں تک تو چلیں ماننے میں آتا ہے کہ ایک انسان نے جانور خریدا، اس کی خوشی ہے، حالانکہ یہ بھی جائز نہیں. کافی سارے لوگ ہوتے ہیں جو اس خوشی سے محروم ہوتے ہیں، اور حقیقت پوچھیں تو کافی سارے لوگ ہیں جو اس چیز کے لیے ترس گئے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ نمود و نمائش سے منع فرمایا ہے، بے جا نمود و نمائش. کسی صحابی نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ فلاں انسان اپنا ایک بہت خوبصورت گھر بنا رہا ہے، تو کیا یہ اسراف نہیں، اسلام اس سے منع نہیں کرتا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، اچھا گھر، اچھی بیوی اور اچھی سواری یہ خوش بختی کی علامت ہے، اس کو لوگوں کو دکھانا کوئی برائی نہیں. لیکن جو فضولیات ہوتی ہیں فضول میں، اور فضول میں نمود و نمائش، آج کل گناہ کرنا جتنے آسان ہو گئے ان میں سے ایک گناہ نمود و نمائش کا ہے. موبائل انٹرنیٹ ہر بندے کے پاس ہے، آپ کہیں سے بھی کوئی بھی تصویر بناتے ہیں اور سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دیتے ہیں. پہلے تو آپ کے گلی محلے میں چند لوگ دیکھ سکتے تھے، اب آپ کا پورا شہر، پورا ملک اور پوری دنیا آپ کی وہ چیزیں دیکھ سکتی ہے. تو اب نمود و نمائش کا اعتماد بہت زیادہ ہو گیا ہے، اس کا جو خدشہ ہے وہ بہت زیادہ ہو گیا ہے. تو کوشش کریں ان چیزوں سے بچیں. اور آخری بات، قربانی کے بعد اکثر لوگ تکہ پارٹی اور یا یہ والی پارٹی وہ والی پارٹی، کہیں کوئی پکنک پہ جا رہا ہے، کہیں کوئی کیا کر رہا ہے، کہیں کوئی پلیٹ میں کباب سجے ہوئے تصویر شیئر کر رہا ہے، تو ان چیزوں سے بہت زیادہ سختی کے ساتھ پرہیز کریں. یہ بہت سخت گناہ ہے. اسلام کا یہ حکم ہے کہ آپ گھر میں اگر گوشت لے کے آئیں، اول تو اس کو پڑوسیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اپنے محلے کے چند گھروں کو ضرور بھجوائیں. اگر آپ کے پاس اتنا نہیں ہے تو آپ اس کا شوربہ پانی زیادہ ڈال کر زیادہ کریں اور وہ شوربہ لوگوں کے گھروں میں بھیجیں. اگر آپ کے پاس اتنی بھی گنجائش نہیں تو پھر حکم ہے کہ آپ وہ کھانا رات کے اس پیر بنائیں جب آپ کو پورا یقین ہو گیا ہو کہ محلے کے سارے لوگ سو گئے ہوں. مطلب کہ کسی کھانے کی خوشبو تک آپ کے محلے میں گئی اور کسی کے بچے بھوکے ہوئے یا کسی کی طبیعت للچائی گوشت کے لیے، تو آپ کو جواب دینا پڑے. تو اس حساب سے دیکھیں تو آپ لوگ کیا کرتے ہیں، کتنی نمود و نمائش کرتے ہیں، بڑے بڑے ہوٹلوں میں بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں، اسپیشل آپ کھانوں کی پکچر زوم کر کے ان کو فوکس کر کے بڑے بڑے اسٹائل سے تصویریں آپ بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرتے ہیں. تو آپ خود سوچیں، کئی لوگ ان چیزوں کو خوابوں میں بھی نہیں سوچ سکتے کہ ہم یہ کھا سکتے. تو ایسے لوگوں کے دل پر کیا گزرتی ہوگی. یقین مانے بہت سخت گناہ ہے. اور ویسے ایک اضافی آپ سے درخواست ہے، آپ جہاں بھی کہیں بھی کسی بڑے ہوٹل میں جائیں تو آپ کا جو بچا ہوا کھانا ہے وہ پارسل کروا کر رستے میں کسی بھی غریب کو پکڑا دیں. کوئی چوکیدار ہوتا ہے، کوئی فقیر ہوتا ہے، کوئی بھی بندہ ہوتا ہے، اس کو پکڑا دیں، ضائع نہ کیا کریں. تو قربانی آ رہی ہے، بہت قریب ہے. جاتے جاتے پھر ایک بار یہ درخواست کروں گا، برائے مہربانی اس قربانی کو اللہ تعالیٰ کی صرف اور صرف خوشنودی بنائیں، نہ کہ اس کو نمود و نمائش. اور قربانی کے بعد کوشش کریں، پوری کوشش بلکہ کریں
کہ یہ جو کھانے پینے کی تصویریں یہ سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی جاتی ہیں، ان سے پرہیز کریں۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کے دل میں کافی تکلیف ہوتی ہے یہ چیزیں دیکھ کر، تو ایسے لوگوں کو تکلیف سے بچانے کے لیے یہ چیزیں شیئر نہ کریں، ان کا بہت سخت گناہ ہے۔ نمود و نمائش ویسے بھی بہت زیادہ ناپسندیدہ عمل ہے، لیکن کھانے پینے کی چیزوں میں یہ انتہائی زیادہ ناپسندیدہ عمل۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری باتیں بری نہیں لگی ہوں گی۔ اگر کوئی بات بری لگے تو میں دل سے معذرت چاہتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک اچھا اور بہترین مسلمان بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ